نیوز کے ناظرین، آداب۔ دن بھر کی اہم خبریں۔ جامعہ ملیہ اور شاہین باغ کے احتجاج کاروں نے قومی ترانہ گا کر نئے سال کا کیا آغاز۔ ریل کرایہ بڑھنے کے بعد گیس سلنڈر 19 روپے مہنگا۔ حکومت آندھرا پردیش کا نیا سال کا تحفہ، 15 روپے کلو پیاز۔ بنگال کو تاریخی قرار دینے والے ٹویٹ کو گورنر جگدیپ دھنکر نے کیا ڈیلیٹ۔ شہریت قانون کے خلاف عرب امارت کے ہندوستانی سفارت خانہ میں میمورنڈم پیش۔ فیض کی نظم، ہم دیکھیں گے پر ہندو مخالف ہونے کا الزام، کمیٹی تشکیل۔